السلام عليكم. وعليكم السلام. ابھی آپ حجامہ سے پہلے آپ کو جو تکلیف تھی گردن میں اور یہاں سے پورا جسم میں، جی، حجامہ کرنے کے بعد آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ انشاءاللہ پہلے کا بدن پر تھوڑا بہتر ہے. اچھا، پہلے کی بدن پہلے کے بعد آپ کچھ پرسنٹیج بتائیے، کچھ آپ جو سمجھ میں آ رہا ہو بتائیے. پہلے آپ ذرا سوچ، اس سے پہلے میں آپ کو بار بار بولتے رہ گیا کہ آپ سوچو آپ کتنا درد ہو رہا، یعنی کتنی تکلیف ہے آپ کو. اس کے بعد اٹھ جائیے، آپ اٹھ کے دیکھیے، آپ تھوڑا ٹھہر کے کر کے بدن پہ ہو رہی ہے. ہاں، 50% سے تو زیادہ. بہت اچھا، ماشاء اللہ، بہت بڑی بات. یعنی ایک ہی سٹنگ میں آپ کو 50% ریلیف ہونا از ناٹ اے جوک. یہ بس سرکار کی دین ہے، سمجھا آپ. ہمارا کچھ بھی نہیں ہے، سرکار فرما دے کہ کھلی کھلی بات ہے کہ جو چیز آپ کو ستا رہی تھی ہم اس کو نکال دی، ہے نا، بس ختم، کلین ہو گیا، تو سرکولیشن صحیح ہو گیا، آکسیجن مل گیا، تو صحیح ہو گیا. اب یہ جو آپ کر رہے ہیں جامع، چار سیٹنگ، پانچ سیٹنگ جو بھی کر رہے ہیں، اس کا اثر آپ کو ایک سال تک آپ کے سیلس میں ریپیئر ہوتے چلتا آپ کے سیلس میں. الحمد للہ. جو ہڈی جو پریس کر رہے بتا اس کے لیے وہ بھی، کیونکہ ہڈی جو پریس کرتی نا تو وہ کچھ سم آپ کنجیشن ہو جاتا. کنجیشن مطلب یہ کہ سوجن آ جاتا، سوجن آنے کی وجہ سے رگ دبتی، رگ دبنے سے آپ تکلیف ہوتی. تو یہ جو سوجن ہے نا، یہ سوجن کم ہو جاتی ہے، سوجن جیسا کم ہو، ہاں، سوجن کم ہو جاتی ہے. اب دوسرا کرا ہربل کپنگ کرا میں آپ کو، اور مساج کپنگ کرا، اس کے ساتھ میں پھر حجامہ کرا. تو ہربل کپنگ اور مساج کپنگ سے سرکولیشن بڑھ جاتا، وہاں کے ٹاکسنس اوپر آ جاتے، بعد میں ہم نکال دیتے ہیں. الحمد للہ 50%.